السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں UAE اردو نیوز اور میں ہوں ستار لغاری۔ نیو یارک کے لاگارڈیا ایئرپورٹ پر ایئر کینیڈا ایکسپریس کی پرواز لینڈنگ کے دوران فائر ٹرک سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں طیارے کے پائلٹ اور کو پائلٹ ہلاک جبکہ متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ حادثے کے بعد 41 زخمیوں کو فوری ہسپتال منتقل کیا گیا، جن میں مسافر، جہاز کا عملہ اور فائر ٹرک پر سوار پورٹ اتھارٹی کے 2 اہلکار بھی شامل تھے۔ زخمی ہونے والے زیادہ تر افراد کو اب ڈسچارج کیا جا چکا ہے۔ اس حادثے کے بعد متعدد پروازیں منسوخ اور ایئرپورٹ کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا، جبکہ نیشنل ٹرانسپورٹیشن سیفٹی بورڈ نے اس واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ وفاقی ایویشن حکام کے مطابق رواں برس جنوری میں امریکہ میں رن وے انکرجنز کے 97 حادثات رپورٹ ہوئے۔ گزشتہ برس اسی مدت میں یہ تعداد 133 تھی۔ Several rescue personnel were inside the fire truck at the time of the incident. Video footage shows significant damage to the front of the aircraft, particularly the cockpit area. The fire truck was almost completely destroyed, with debris scattered across the runway. Rescue workers are currently actively triaging and treating the injured and transporting them to nearby hospitals. In the face of such an incident, who should be held responsible?